السلام علیکم، کیا حال ہیں سب کے؟ یہ دیکھیں ایک سکیچ بک ہے، تو آپ فری ٹائم پہ یہاں پہ سکیچ بھی کر سکتے ہو۔ یہ چیک کریں، یہ دیکھیں، یہ میری چھوٹی سی پیاری سی بھتیجی ہے، وہ سکیچ کرتی ہے، تو آپ کو میں سارے سکیچ دکھاتا ہوں اس کے۔ یہ چیک کریں، اور یہاں سے میں آپ کو چیک کراتا ہوں۔ یہ چیک کریں آپ، نیکسٹ پیج پہ آتے ہیں۔ بیوٹیفل، اگین سے پیارے سکیچ بناتی ہیں۔ پیرٹ بھی بنا دکھاتا ہوں آپ کو، نائس۔ That's it.